मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मियाँ सदी अब्बास दियोका, जो आज हम उनसे जानेंगे कि जो मौलाना खादम हुसैन रिजवी मरहूम के जो साहबजादे हैं साद हुसैन रिजवी, उनको गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने अभी तक अरेस्ट किया हुआ है जबकि उनके कोर्ट ने रिलीज़ के ऑर्डर जारी किए हुए हैं। तो आज हम उनसे जानेंगे कि अगर ऑर्डर मौजूद हैं तो उसके बावजूद अगर गवर्नमेंट उनको रिलीज़ नहीं कर रही तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे। तो जनाब मेरे साथ मौजूद हैं मियाँ सदी अब्बास दियोका। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू मायूं भाई, आपने हमें वक्त दिया और बंदा नाचीज़ को मदऊ किया। सबसे पहले तो मैं बात करना चाहूँगा हुकूमत की। हुकूमत का ये जो अमल है कि उन्होंने मौलाना साद रिजवी साहब को अरेस्ट करके उन्होंने नज़रबंद कर दिया। पहले नज़रबंद किया, उसके बाद उन्होंने जेल भेज दिया। इस एक्ट की मैं बिल्कुल इसको मुकम्मल तौर पर इसको कंडेम करता हूँ। ये हुकूमत का गैर कानूनी फ़ेल है। वैसे भी जितनी भी हुकूमतें हैं पाकिस्तान में, जो बंदा इनकलाब की बात करता है, जो बंदा पाकिस्तान के हवाले से अच्छा सोचता है, जो इस्लाम की बात करता है, जिसने पाकिस्तान को एक पावर देने की कोशिश की है, हमारी जो कौम है, जो हमारी हुकूमत है, उसने उस शख्स को नज़रबंद कर दिया। इसकी सबसे बड़ी मिसाल डॉक्टर अब्दुल कदीर है। डॉक्टर अब्दुल कदीर ने हमें सुपर पावर बनाया, हमने उनके साथ क्या किया? उनको उनकी ज़िंदगी जीने नहीं दी। ऐसे ही बाबा खादम रिजवी साहब अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए, उन्होंने पाकिस्तान सलामती का नारा लगाया। इकबाल बताया पाकिस्तान में कि इकबाल क्या चीज़ थे। पाकिस्तान की आवाम को शऊर दिया कि पाकिस्तान में ख़ातमुन नबीयीन का जो कानून है वो लागू किया जाना चाहिए। अब इसकी अगर हम थोड़ी सी बुनियाद में जाएं, तय तक जाएं, तो सबसे पहले जब धरने शुरू होते हैं तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान एक्शन में आती है और उनके साथ तहरीक लब्बैक के जो ओहदेदार हैं उनके साथ रिटर्न एग्रीमेंट करती है। भाई या तो पहले आप रिटर्न एग्रीमेंट ना करें, पहले दिन से उनको भाई एक क्लीन चिट दे दें कि जनाब हमने ये काम हम नहीं कर सकते। आप फ्रांस के सफ़ीर को निकालने की बात कर रहे हैं, हम ये नहीं कर सकते, इसके अलावा आप जो कहेंगे हम करेंगे। मियाँ साहब यहाँ पर मेरा यहाँ पर एक सवाल बनता है कि यूरोपीय यूनियन जो कि 27 ममालिक का जो इत्तेहाद है, अगर हम जो फ्रांसीसी सफ़ीर है उसको निकालते हैं, हमारे तो पहले से हालात इतने जो महंगाई, बेरोज़गारी, जो इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा हो गई है, तो इसका हमारे मुल्क पर इम्पेक्ट क्या पड़ेगा? अगर हम चलें, हम इनकी बात मान लेते हैं, कोई किसी भी जो बात है उसका फ़ैसला जो सड़कों पे नहीं होता, टेबल टॉक पे होता है। ये तो एक हकीकत है ना, ये टेबल टॉक पे बात होगी। अगर दोनों पार्टीज़ में कोई भी लचक नहीं दिखाता, क्योंकि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वाले कह रहे हैं कि आप फ्रांसीसी सफ़ीर को निकालें, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान कह रहे कि हम उन्हें नहीं निकाल सकते क्योंकि हमारा जो यूरोपीय यूनियन जो हमें टैक्स फ्री करता है, जो हमारी इंपोर्ट होती हैं बाहर, अगर हम उनको निकालते हैं तो वो 27 ममालिक का इत्तेहाद है, तो उसका हमारे मुल्क पर क्या इम्पेक्ट पड़ेगा? अच्छा, सबसे पहले इमरान खान साहब ने जो नारा लगाया, इसी का ही जवाब मैं देता हूँ कि रियासत मदीना। भाई सबसे पहले तो देखें कि जो मदीने में रियासत बनी थी, जो रियासत मदीना बनी थी, उसके हालात क्या थे। सिर्फ एक मदीना या मक्का से सिर्फ इस्लाम की आवाज़ आई थी और रूए ज़मीन के जितने भी गैर मुस्लिम हैं वो सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ख़िलाफ़ थे। उनका इत्तेहाद इन 27 मुल्कों से बड़ा था, छोटा? एक लब्बैक, एक आवाज़ मदीना से उठी, उस आवाज़ को दबाने के लिए रूए ज़मीन के जितने भी गैर मुस्लिम थे सब इकट्ठे हो गए। लेकिन अल्लाह करीम ने इस्लाम को इज्जत दी। जी बिल्कुल। अल्लाह करीम ने इस्लाम को तरक्की दी, अल्लाह करीम ने इस्लाम को गालिब किया उन सब पर। आज भी वही सूरत हाल है। आप कटोरा लेकर ना फिरें, आप उनको क्लीन चिट दें कि भाई नहीं, आप अपने कानून पाकिस्तान में ये कानून बनाएं कि भाई हमारे नबी से बढ़कर कोई चीज़ नहीं है। आप रहमतुल लिल आलमीन के कॉन्फ्रेंस से ना करवाएं, आप अमल करके दिखाएं। आप तकरीर में कुछ और कहते हैं लेकिन आपका अमल कुछ और कहता है। तो दूसरी तरफ आते हैं, इन्होंने एग्रीमेंट किया तहरीक लब्बैक के साथ, उसके बाद इन्होंने फिर दोबारा एग्रीमेंट किया तहरीक लब्बैक के साथ।
ہم اس کو نکالیں گے, اس کی ہم ایک قرارداد پارلیمنٹ پہ پیش کریں گے. آپ کو بھی پتہ ہے کہ پارلیمنٹ میں وہ قرارداد پیش ہوئی ہے, اس قرارداد پر آج تک بحث ہی نہیں ہوئی. ہائی کورٹ میں سعد رضوی صاحب کو اس دوران گرفتار کر لیا جاتا ہے بابا خادم رضوی صاحب کی وفات کے بعد. میاں صاحب ویڈیو کافی لمبی ہو رہی ہے, تو میں آپ سے ایک لاسٹ کویشچن کرنا چاہتا ہوں. جو حکومت پاکستان ہے وہ ریاست مدینہ کا نعرہ لگاتی ہے, اور جو ہماری اپوزیشن ہے وہ اس پہ کرٹیسائز کرتی ہے. تو ہم جانتے ہیں میاں صدی عباس دیوکا صاحب سے کہ ریاست مدینہ کا جو فرسٹ پرنسپل ہے رول آف لا, کیا اس وقت اس پر عمل ہو رہا ہے؟ کیا جو بڑے کرپٹ ملزم ہیں اس ملک کے, جو حکمران ہیں یا بیوروکریٹ ہیں, کیا ان کو سزا مل رہی ہے؟ کیا ہماری احتساب عدالتوں میں ان کے خلاف کیسز چل رہے ہیں؟ کیا ان کو پنشمنٹ مل رہی ہے؟ کیا رول آف لا جو فرسٹ پرنسپل ہے ریاست مدینہ کا, کیا اس پر عمل ہو رہا ہے کہ نہیں؟ ہم پوچھتے ہیں میاں صدی عباس صاحب. بھائی جی, رول آف لا کی پاکستان میں بات نہ ہی کریں تو بہتر ہے. نیچے سے لے کر اوپر تک کسی بھی جگہ پر رول آف لا ہے ہی نہیں. رول آف لا تو یہ کہتا ہے کہ ہر سٹیزن قانون کی نظر میں ایک ہے, جو کہ اسلام بھی کہتا ہے کہ ہر جتنے بھی مسلمان ہیں وہ بالکل برابر ہیں. کسی کو کسی دوسرے پر, عربی کو اجمی پر کوئی برتری حاصل نہیں ہے. پاکستان میں رول آف لا صرف ہمارے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان میں لکھا ہوا ہے, لیکن اس کے برعکس چیزیں ہیں. پاکستان کے کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ کچھ اور کہتا ہے, ہماری پریکٹس جو ہے وہ کچھ اور کہتی ہے. بھائی ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ عدلیہ کا احترام کریں, عدلیہ کے حکم کی پاسداری کریں. ہائی کورٹ آرڈر کر دیتی ہے سعد رضوی صاحب کو کہ رہا کریں, آپ کیوں نہیں کرتے بھائی؟ جی, سعد رضوی پر کوئی ایف آئی آر نہیں ہے, سعد رضوی کے خلاف کوئی ایسا ریفرنس نہیں ہے, نہ نیب کورٹ میں ہے. یہاں پہ جو گورنمنٹ آف پاکستان کہتی ہے کہ ان کو 16 ایم پی او کے تحت بند کیا گیا ہے. 16 ایم پی او تو جو باقی پورے ملک میں 16 ایم پی او کے تحت بند کیا گیا, ان کو تو رہا کر دیا گیا. اب سعد رضوی صاحب کو کیوں نہیں کر رہے؟ یہ تو گورنمنٹ کی ثوابدید ہے. یہ گورنمنٹ کی ثوابدید نہیں, یہ گورنمنٹ کی بے غیرتی ہے. اچھا, یہ آپ جو گورنمنٹ آف پاکستان کو جو یہ لانگ مارچ چل رہا ہے, گورنمنٹ آف پاکستان اور تحریک لبیک پاکستان کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ میں گورنمنٹ آف پاکستان کو یہ کلیئر میسج دینا چاہتا ہوں کہ آپ نے ٹی ایل پی کے ساتھ جو معاہدہ کیا ہے اس کی پاسداری کریں, اس کے مطابق آپ لیجسلیشن کریں. آپ نے جو ایک قرارداد نیشنل اسمبلی میں دی ہوئی ہے اس پر ڈیبیٹ کریں. آگے وہ منظور ہوتی ہے یا وڈرا ہوتی ہے وہ آگے بعد کی بات ہے, لیکن کچھ نہ کچھ عمل کر کے تو دکھائیں. آپ صرف یو این او میں جا کر صرف کہہ سکتے ہیں کہ جی ہمارے نبی کی شان ورال ورا ہے, لیکن اس کے حوالے سے کچھ کر کے تو دکھائیں. صرف باتوں سے نہیں, ہمیں عمل چاہیے. آپ عمل کریں, تحریک لبیک والے پیچھے ہٹ جائیں گے. اب تحریک لبیک والوں پر جو ظلم ہو رہا ہے وہ کوئی بندہ اس حوالے سے بات کرنے ہی نہیں چاہتا. دو کانسٹیبل بھی شہید ہوئے. کانسٹیبل بھائی شہید ہوئے, اس کے پیچھے محرکات بتائیں. وہ وہاں پر بیٹھے ہوئے, وہ دھرنا, وہ ان کا دھرنا یہ ٹھیک ہوا ہے؟ نہیں, کانسٹیبل شہید ہوئے ہیں, لیکن ان کو اکسایا کس نے ہے؟ اکسایا کس نے؟ جب اسلام آباد بند, میری پی ٹی آئی نہیں ہے جی, اسلام آباد بند کیا تھا, اسلام آباد میں پی ٹی آئی سینٹر پر توڑ پھوڑ کی تھی, اس وقت کہاں غلط ہوا. تو آج بھی کہنا کہ یہ اس چیز کو کیوں اکسا رہے ہیں ٹی ایل پی والوں کو, ایسے حالات و واقعات کیوں یہ پیدا کر رہے ہیں؟ میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ یہ عمران خان صاحب نے صرف یو ٹرن لینا ہے, اور وہ ان کی عادت ہے, وہ الحمدللہ وہ لیتے رہیں گے. جب سے پیدا ہوئے یو ٹرن کے وہ ماہر ہیں. ایک سائڈ پہ تقریر کرتے ہیں, اس میں کہتے ہیں جی پاکستان زندہ باد, دوسری میں پتہ نہیں کیا کچھ کیا جاتے ہیں. جو کرپٹ ہیں ان کے والے سے بات کوئی نہیں کرتا. آپ نے خود معاہدہ کیا, معاہدے کی پاسداری کس نے کرنی ہے؟ یا تو معاہدہ ہی نہ کرو, سبھی کو پکڑ کر اندر کر دو, سبھی کو پکڑ کر اندر کر دو کہ بھائی کوئی معاہدہ نہیں, کوئی بات نہیں. سعد رضوی کو بھی نہ رہا کر, جو تحریک لبیک کا نعرہ لگاتا اس کو بھی اندر کر دو, سبھی کو اندر کر دو. میری گورنمنٹ آف پاکستان سے یہ موت بانا اپیل ہے کہ اگر سعد رضوی صاحب کے جو ریلیزنگ کے آرڈر موجود ہیں تو اس پر عمل کریں, اور خدا را ان سڑکوں پہ یہ خون ریزی بند کریں, اور ہوش کے ناخن لے, اور جو مولانا سعد حسین رضوی ہیں ان کو رہا کریں.
یہ تمام جو تحریک لبیک پاکستان جو ایک سیاسی پارٹی بھی ہے اس کا سٹیک ہولڈر ہے، تو یہ تمام جو مسائل ہیں ان کو ٹیبل پہ بیٹھ کے حل کرے۔ اور تحریک لبیک کے تمام کارکنان سے میں صرف یہ اپیل کروں گا کہ آپ نے قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا، پرامن احتجاج آپ کا قانونی حق ہے، آپ پرامن احتجاج کریں، قانون کو ہاتھ میں نہ لیں۔ پولیس والے بھی آپ کے بھائی ہیں، اور پچھلی ویڈیوز میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ پولیس والوں کو انہوں نے کوپریٹ کیا۔ جو مسجد رحمت اللہ العالمین تھی وہاں پر پولیس والوں کو باقاعدہ ٹریٹ کیا جا رہا تھا، لیکن بہرحال یہ اسٹیٹ کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، میں صرف اتنا کہوں گا۔ شکریہ جناب، یہ ہمارے ساتھ ہم بہت ہی آپ کے مشکور ہیں کہ آپ نے ہمیں اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ چند لمحات ہمیں دیے اور ہماری رہنمائی فرمائی ہے۔ شکریہ۔